आउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़मा इज़्ज़त मंदो मशरानो कशरानो ग्रानो अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप सब हज़रात खैरियत से होंगे। अल्लाह करीम हम सब की हिफाजत फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तमाम उम्मत मुस्लिमों को जादू जिन्नात के शर से महफूज रहने की तौफीक नसीब फरमाए। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, चिल्लाकशी के सिलसिले में आप तमाम को खुश आमदीद कहता हूँ। अगर आपका कोई भी सवाल अमलियात के मुतालिक, चिल्लाकशी के मुतालिक, हिसारात के मुतालिक, जो लोग अमलियात सीखना चाहते हैं, चिल्लाकशी करना चाहते हैं, वो भी रब्ता कर सकते हैं। जो लोग अपने मरीजों का इलाज खुद करना चाहते हैं, दोपहर 3 बजे से लेकर शाम 6 बजे तक आप लोगों की फ़ोन कॉल सुनता हूँ। इस दरमियान तमाम मसाइल डिस्कस कर सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम। मैंने आपसे ये पूछा था, ये सवाल किया था कि औरतें चिल्लाकशी कर सकते हैं, उनके लिए क्या तरीका है? जी वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी मेरी सिस्टर, इसमें मैंने आपको बताया था कि ख़वातीन चिल्लाकशी कर सकते हैं। मेरे ख्याल में आपने ये सवाल दोबारा इस वजह से पूछा कि ख़वातीन के जो पीरियड के स्टार्ट दिन हो जाते हैं वो महीने से पहले हो जाते हैं, और हमारा जो अमल होता है वो 41 दिन का होता है। तो इसमें आपको बताया था, चलो ख़वातीन के लिए 21 दिन का मैं अमल कराता हूँ, एक महीने से पहले पहले वो अमल ख़त्म हो जाता है। नंबर 2 पर जो एग्रीमेंट वाले चिल्ले होते हैं, ख़वातीन करना चाहती हैं, उसके लिए 1 महीने की वो मेडिसिन इस्तेमाल कर लेते हैं, जिसकी वजह से उनके पीरियड का मसला नहीं होता, तो वो बआसानी से कर लेती हैं। उस्ताद, मसला ये है कि उसका फ़ोटो वगैरह नहीं है, फ़ोटो वगैरह नहीं लगाता फेसबुक में, और कोई तरीका? अच्छा, पहली बात तो ये है कि जिसको मैं यहाँ पर जवाब दे दूँ ना, तो वो पर्सनल गुफ्तगू यहाँ पर न की जाए। उसके अंदर बहुत सारी चीज़ें मुझे उलझ जाती हैं कि किस टॉपिक पर बात हो रही थी, ये क्या मामलात हो रहे थे। आप व्हाट्सएप पर आएंगे तो फिर तफसील के साथ उस पर गुफ्तगू हो जाएगी। उस्ताद जी, क्या फ्लैट में चिल्लाकशी हो सकता है जिसके ऊपर और नीचे लोग रहते हों? जी बिल्कुल हो जाता है। उसके अंदर मुआलिज बनने वाले चिल्लाकशी ज़रूर हो सकते हैं, लेकिन जिन्नात को ताबे ज़हरी तौर पर करने वाले चिल्लाकशी उसके अंदर नहीं हो सकेंगे। उसके अंदर दूसरे लोग भी उलझ जाएंगे, और उससे बड़ी बात आप खुद उलझ कर रह जाएंगे। उस्ताद, सूरतों की ज़कात वाले चैनल का क्या हुआ है, वो कब तक स्टार्ट करोगे? ज़्यादा नहीं तो कम अज़ कम शॉर्ट वीडियो में ही बताया करें। सूरतों की ज़कात का तरीका बताया करें, फजीलत और करने के बारे में। अच्छा, इंशाअल्लाह ताला इस पर काम मुकम्मल है, बस तकरीबन 1 हफ्ते के अंदर या 1.5 हफ्ते के अंदर इस पर हमारा व्लॉग शुरू हो जाएगा। और दूसरे नंबर पर शॉर्ट के अंदर ज़कात पर वीडियो मुझसे नहीं बनाई जाती, सीधी सी बात है, क्योंकि मैं जब इल्म आपकी तरफ मुंतकिल कर रहा हूं तो उसके अंदर मुझे कोई भी कोताही नहीं करनी चाहिए, क्योंकि इल्म जो है वो एक अमानत होता है। तो मेरा फर्ज बनता है मैं आप तक वो अमानत को सही तरीके से पहुंचाऊं, ना कि शॉर्टकट करके आपको वो बात समझ आए, आपकी जिंदगी के साथ खेल के मैं आपको उलझा के पीछे हट जाऊं, तो ये काम मुझसे नहीं होता। तो आप मुझसे ये तवक्को ना रखें। हाँ, इंशाअल्लाह ताला 1 हफ्ते तक, 2 हफ्ते तक, 3 हफ्ते तक जब भी करूंगा प्रॉपर करूंगा और मुकम्मल डिटेल के साथ आपको गाइड करूंगा। मोहतरम, ये मदद भी करें, पढ़ाई करने के दौरान सर पर वजन वगैरह क्यों हो जाता है? अच्छा, पहली बात तो ये कि जब आपको इंग्लिश लिखने नहीं आती तो खुदा के लिए तो आप पर्सनल इंग्लिश में लिखा करें, या फिर आप उर्दू टाइप करके वो लिख दिया करें। अगर आप उर्दू और इंग्लिश को मिक्स करते हैं तो हमारी दिमाग की खिचड़ी बन जाती है। और इस मैसेज को पढ़ने के लिए मेरे ख्याल में कम अज कम मैंने कोई 15-20 मिनट इसके ऊपर तवज्जो किए, फिर मुझे पता लगा है। वजन इस वजह से होता है कि जब आप चिल्लाकशी करने के लिए बैठते हैं तो खौफ की वजह से आपके सर के ऊपर बोझ होता है। नंबर 2 पर बाजुकात ऐसा भी होता है कि जब कोई चीजों का आमद होती है तो उसकी खौफ की वजह से अब वो ज़ाहिरी तौर पर नहीं आ रहे होते, लेकिन बाती तौर पर वो आ चुके होते हैं, जिसकी वजह से आपके सर के ऊपर बोझ हो जाता है, जिसकी वजह से आपको तकलीफ होती है। नंबर 2 पर बोझ उन लोगों को भी होता है जिन्होंने कभी ज़कात नहीं दी होती, उनका प्रैक्टिस नहीं होती पढ़ाई करने की, वो शुरू से ही पहले दिन से वो चिल्ला स्टार्ट कर रहे होते हैं। तो क्योंकि ज़ाहिरी तौर पर एक बंदा जब इस फील्ड का नहीं है, वो उस फील्ड के अंदर उसको पता नहीं कि वो अचानक वो बैठ जाता है, तो 2-3 घंटे की जो पढ़ाई होती है उससे वैसे भी बोझ होता है। और वैसे भी जब आदमी कुरान पाक पढ़ने लग जाता है तो शैतान उसको काबू करता है, जिसकी वजह से उसको नींद आ जाती है, सर भारी हो जाता है, उसका कंधों पर बोझ जाता है। तो ये उस तरह भी हो जाता है। अगर नमाज कज़ा हो जाए तो फिर कैसे पढ़ें? अच्छा, ये इस तरह के जो सवाल है आप किसी मुफ्ती साहब से पूछें तो बेहतर है। बाकी जितना मुझे इल्म है, उलमाए कराम फरमाते हैं कि जो नमाज कज़ा हो जाए, जब भी आपको टाइम मिले उसके फर्ज अदा कर दे। मिसाल के तौर पर आज जोहर की नमाज आपसे कज़ा होगी, आपने कल पढ़ ली, या असर की नमाज के बाद आप उसको नहीं पढ़ सकते, और सुबह की नमाज के बाद भी आप उसको नहीं पढ़ सकते, मतलब सुबह की आपने नमाज पढ़ ली है तो आप उसके सूरज निकलने तक आप कोई भी ना नफल पढ़ सकते हैं, ना आप उसके अंदर कोई फर्ज पढ़ सकते हैं, ना आप कोई कज़ा पढ़ सकते हैं। इसी तरह जोहर की नमाज के बाद, मगरिब की नमाज के बाद, ईशा की नमाज के बाद, फिर उसके अलावा जब भी आपको टाइम मिले
آپ اس کے فرض ادا کر لیں گے تو انشاءاللہ تعالی وہ قضا ہو جائے گی، لیکن اللہ سے توبہ استغفار بھی اس کے ساتھ کریں۔ عمل ضائع کرنے کا کوئی عمل بتا دیں پلیز۔ سبحان اللہ، آپ مجھے کیا سمجھتے ہیں؟ ڈاکٹر سمجھتے ہیں؟ آپ کسی ڈاکٹر سے اور رابطہ کریں۔ دوسرے نمبر پر عمل ضائع کرنا تو کسی کو قتل کرنے کے مترادف ہے، اور دوسرے نمبر پر اگر اس کے اندر جس کو حمل ہے اس لڑکی کے لیے، اس عورت کے لیے اس کی جان کا خطرہ ہے، تو پھر مفتیان کرام سے مشورہ کر کے پھر اس کے اوپر بات کی جا سکتی ہے، لیکن ان سے رابطہ کرنا تو بہتر ہے۔ السلام علیکم، میں چلہ کاٹنے کا خواہش مند ہوں، لیکن مجھے یونیورسٹی بھی جانا ہوتا ہے، 9 بجے سے لے کر 1 بجے تک میں وہاں ہوتا ہوں، تو کیسے کر سکتا ہوں؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بالکل کر سکتے ہیں، اگر آپ معالج بننا چاہتے ہیں تو بآسانی سے آپ کالج بھی جا سکتے ہیں، اپنا روزی روٹی بھی کر سکتے ہیں، بالکل آپ چلا کشی کر کے اچھے معالج بن سکتے ہیں، اور آپ کو پڑھائی کرنی پڑتی ہے 2.5-3 گھنٹے یا 3.5 گھنٹے ہوتا ہے، تو اس کے لیے پریشانی نہیں ہے۔ کیا یا کہار پڑھنے سے جلالی مزاج بن جاؤں گا؟ نہیں بنیں گے آپ، کیونکہ آپ کے اندر بہت ساری وہ ہے اوٹ پٹکی ہیں۔ دوسرے نمبر پر کسی بھی پڑھائی کرنے سے کوئی بندہ اس کی طبیعت نہیں بدل جاتی، اس کے خاص لوازمات ہوتے ہیں، زکوٰۃ دینی پڑتی ہے، پھر اس طرح کے معاملات ہوتے ہیں۔ السلام علیکم، جزاکم اللہ خیرن کثیر، آپ نے مجھے میرے سوال کا جواب دیا، بہت خوشی ملی مجھے، بہت شکریہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، آپ کا بہت سارا شکریہ، آپ کی محبتوں کا شکریہ، اللہ آپ کو سلامت رکھے۔ اس کے ساتھ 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 اگر کسی ایک عمل کی زکوٰۃ دینی ہو تو آپ کے نزدیک کون سا بہتر ہے؟ میرے نزدیک میں اگر آپ یہ پوچھتے ہیں نا کہ معالج بننے کے لیے آپ نے پوری وضاحت نہیں کی، اگر اپنی حفاظت کے لیے کرنا ہے تو پھر تیسرا کلمہ آیت الکرسی یہ سب سے بیسٹ ہے میرے نزدیک، اور اس کے ساتھ اگر آپ معالج بننے کے لیے کرتے ہیں تو پھر اس کے اندر کافی سارے آپشن ہیں، اور دوسرے نمبر پر اگر تکڑا معالج بننا چاہتے ہیں تو پھر ایک عمل کر لیں، اس کے لیے تھوڑی سی محنت بھی ہے، تو انشاءاللہ تعالی کام تمام ہو جائیں گے۔ دوسرے نمبر پر عمل کوئی بھی ہو اچھا ہوتا ہے، لیکن اگر آپ اس کو صحیح کریں، توجہ سے کریں، دھیان سے کریں، اس کی مداومت دیں تو اچھا ہوتا ہے۔ سلام، کیا 40 دن کے عمل میں گیم کھیل سکتے ہیں یا پھر ٹی وی دیکھ سکتے ہیں؟ نہیں جی، آپ ٹی وی بھی دیکھ سکتے ہیں، آپ اس کے اندر کیا کہتے ہیں بڑا سینما بنا کے اس کے اوپر سکرین پہ وہ دیکھ سکتے ہیں۔ خدا کے بندے، جب آپ چلہ کشی کے لیے بیٹھے ہیں تو پھر تھوڑا سا وہ کر لیں تو بہتر ہے۔ اور دوسرے نمبر پر ہاں گیم وغیرہ کھیل سکتے ہیں، لیکن جوئے والی گیم نہ، جو جیسے آج کل آن لائن گیمیں کھیلی جاتی ہیں جس سے پیسہ کمایا جاتا ہے، اور اس کے ساتھ بہت سارے الجھن اور پرابلم ہوتی ہے، ٹھیک ہے؟ تو آپ سمپل کوئی گیم کھیل سکتے ہیں جس کے اندر کوئی قسم کا نقصان نہ ہو۔ دوسرے نمبر پر اگر تو آپ معالج بننے والے چلہ کشی کر رہے ہیں، اس کے اندر تو پرہیز اتنا نہیں ہوتا۔ اگر آپ جنات کو تابع کرنے والا جو عمل ہم کرواتے ہیں اس کے اندر تو موبائل بھی نہیں ہونا چاہیے، اور ہوتا بھی نہیں ہے، اور جس کے پاس ہوتا ہے وہ ہمارا اور اس شاگرد کا رابطہ ہوتا ہے، اس کے علاوہ اس کے گھر والوں سے بھی اس کا رابطہ اس پہ نہیں ہوتا، وہ صرف خط ہی لکھتا ہے۔ السلام علیکم، اللہ پاک آپ کی عزت اور رتبہ میں بلند اضافہ فرمائے۔ میرا سوال یہ ہے کہ چلہ کشی کے دوران جو مناظر یا آوازیں سنائی دیتی ہیں، جو چلہ کشی کا ماحول مضبوط دماغ والا برداشت کر لیتا ہے، لیکن آپ کی سابق ویڈیو میں جو بندہ دماغ کام کرنا چھوڑ دے تو اس کے بارے میں کیا رہنمائی؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ چلہ کشی کے اندر دماغ کام کیوں چھوڑ جاتا ہے، کبھی توجہ کی ہے؟ وہ اس وجہ سے جب آپ کو استاد اناڑی ہوگا یا آپ اناڑی ہوں گے تو تب یہ چیزیں آپ کے ساتھ ہوں گی۔ اگر آپ کو استاد مضبوط ہے، قابل ہے، تو پھر یہ چیزیں آپ کے ساتھ نہیں ہوں گی۔ اس کے لیے بہتر یہ ہے کہ آپ کو استاد مضبوط ہونا ضروری ہے۔ دوسرے نمبر پر چلہ کشی کے اندر دماغ ان کا کام چھوڑتا ہے جو بندے چلہ کشی کے ساتھ ساتھ اوٹ پٹکی بھی کر رہے ہوتے ہیں، نظروں کی حفاظت نہیں کر رہے ہوتے، عشق مشوقی بھی کر رہے ہوتے ہیں، دنیا داری کے اندر بھی غرق ہوتے ہیں، تو ان کا دماغ کام چھوڑ جاتا ہے۔ اور دوسرے نمبر پر فطری طور پر جب آپ کا استاد مضبوط ہوتا ہے نا، اس کے اندر آپ کے استاد کا بڑا کردار ہوتا ہے۔ دوسرے نمبر پر آپ کی پاکیزگی کا بڑا کردار ہوتا ہے، تو جب آپ کا استاد مضبوط ہوتا ہے، خدا نہ خواستہ آپ کا دماغ جب کام کرنا چھوڑ دیتا ہے تو اللہ کی طرف سے مدد بھی آتی ہے کہ آپ کا دماغ دوبارہ بحال بھی ہو جاتا ہے، وہاں پر اپنی کوئی ٹیکنیک نہیں چلتی، سیدھی سی بات ہے جو میرا ایکسپیرینس ہے۔ باقی لوگ اس کے اندر بہت ساری بڑکیں مارتے ہوں گے، کر لیں۔ اور دوسرے نمبر پر ایک وائس میسج آپ سنیں، پھر اس کے بعد بات کرتے ہیں۔ اچھا، میں آپ کی روز ویڈیوز دیکھتا ہوں، میں نے ایک چیز نوٹ کی ہے، میں نے آپ کی آنکھیں دیکھی، آپ ہر وقت حاضر میں رہتے ہیں، یہ کیا کنڈیشن ہوتی ہے؟ یہ آپ کی آنکھیں نارمل میں نے نہیں دیکھی کسی بھی ویڈیو میں، کوئی ایک آدھ ویڈیو ہوگی، ورنہ آپ کی آنکھوں سے پراپر ایک پتہ لگ رہا ہوتا ہے کہ آپ حاضری میں ہی بیٹھے۔ تو کیا یہ میری آنکھ نے صحیح آپ کو پہچانا ہے یا بس؟
آپ نے وائس میسج سن لیا ہے، یہ یقیناً کوئی معالج ہی ہوگا یا پھر عامل ہوگا جو اس طرح کی باتیں کر رہا ہے۔ اور دوسرے نمبر پر آپ نے میری آنکھیں صحیح پہچانی ہے، کیونکہ مجھے تیسری شادی کے آپشن میں کوئی آگے سے آپشن نظر نہیں آ رہا، جس کی وجہ سے میری آنکھیں پھٹی رہتی ہیں۔ اور دوسرے نمبر پر اس پریشانی کے اندر میرا ویٹ بھی تھوڑا سا اب دوبارہ بڑھ رہا ہے، ٹھیک ہے۔ اور دوسرے نمبر پر میرے محترم بھائی، ایسی کوئی بات نہیں، اللہ معاف فرمائے، میں کیوں حاضری میں رہوں گا، اور مجھے حاضری کرنا یہ چیزیں پسند نہیں ہے، کیونکہ جو 16-17 سال کے اندر ہم اس مقام پر پہنچے ہیں تو ان چیزوں کی اب کوئی اوقات نہیں ہمارے نزدیک۔ ہاں، دوسرے نمبر پر یہ ضرور ہے کہ میری نیند پوری نہ ہونے کی وجہ سے آنکھیں ایسے ہیں، اور دوسرے نمبر پر آنکھوں کے اندر کشش بھی اب بہت سارے لوگ کہتے ہیں، اور میرے ڈاکٹر کہتے ہیں کہ جب بھی خدا نہ خواستہ آپ کی موت ہوگی، آپ کی نیند نہ پوری وجہ کرنے سے ہوگی، مطلب آپ کی جو نیند پوری نہیں ہوتی اس کی وجہ سے آپ کو آپ کے دماغ کے اوپر اثر ہو سکتا ہے، اور اسی وجہ سے بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں، نہ سر پہ ٹوپی ہوتی ہے نہ اس طرح، کیونکہ میں نہیں رکھ سکتا، میں نہیں اس کو پہن سکتا اور تکلیف ہوتی ہے سر میں۔ تو باقی ایسا کوئی مسئلہ نہیں، اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے، اللہ آپ کی حفاظت فرمائے، اور اللہ آپ کی نظروں میں کمال رکھے کہ آپ لوگوں کو پہچان لیتے ہیں کہ حاضری میں ہے۔ بہرحال ایسی کوئی بات نہیں، امید ہے جو آپ کے سوالات تھے جواب مل گیا ہوگا، کوئی بات بری لگی ہو دل سے معذرت چاہتا ہوں، ضمانت پر خاص دعا کا اللہ پامان۔ السلام علیکم۔